عن ابن عباس رضي الله عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين وقال إنهما ليؤذباني وما يؤذباني في كبير أحدهما لا يستتر البول والآخر يمشي بنميمة فأخذ جريدة رطبة فشقها بنصفين فغرس على كل قبر واحدة وقال يا رسول الله لما صنعت هذا قال لعله يخفف عنهما ما لم يبسا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزر دو قبروں پر سے ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے اور عذاب کوئی بہت بڑے ایسے اعمال سے بہت بڑے گناہوں سے نہیں ہو رہا ہے یعنی ایسے مشکل کام سے نہیں جو نہیں بچ سکتے تھے ایسا نہیں گناہ تو ہیں وہ لیکن آسانی سے بچ سکتے تھے ایک کو عذاب اس لیے ہو رہا ہے کہ پیشاب کی پاکی نہیں کیا کرتا تھا دوسرا چگنیاں لگا کرتا تھا چگلی کھایا کرتا تھا پھر اللہ کے رسول نے ایک جو ہے کھجور کی تر شاخ لی اس کو دو ٹکڑے میں تقسیم کیا اور پھر ہر قبر پر آپ نے اس کو گاڑا صحابہ کرام سب دیکھ رہے تھے پھر اللہ کے رسول صاحب نے ایسا کیوں کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شاید لعلہ ان یخبنہما ان پر سے عذاب میں تخفیف ہوگی جب تک یہ سوکھے نہ ہو جائیں جب تک یہ تر رہیں گی ان کے عذاب میں کمی رہے گی